دنیا سے ملنے والی نعمت کو اس کے حکم پر صرف کیا جائے, یہ نعمت کا تقاضا ہے اور یہی شکر کا خلاصہ ہے کہ منعم کی نعمت کو, نعمت دینے والے کی نعمت کو اس کے حکم پر اور اس کے دین کے تقاضوں پر صرف کیا جائے. میں نے عرض کیا کہ سب سے بڑی نعمت نعمت علم ہے. امت کی جہالت کے حالات کو دیکھ کر اس نعمت کا اندازہ ہوتا ہے. جو لوگ جہالت کے ماحول میں نہیں جاتے, جو لوگ جہالت کے ماحول میں نہیں جاتے انہیں اپنے علم کی اس طرح قدر نہیں ہوتی جس طرح وہ مالدار جو غربت کے ماحول میں نہیں جاتے انہیں اپنے مال کی قدر نہیں ہوتی. جس طرح ایک مالدار آدمی کے فقراء اور غربا میں جانے سے اسے اپنے مال کے مصارف نظر آئیں گے, اسی طرح علماء کے جہالت کے ماحول میں جانے سے انہیں علم کے مصارف معلوم ہوں گے. یہ اصل بنیادی بات ہے کہ علم کے مصارف جب کھلیں گے جب علماء جہل کے ماحول میں جائیں. اس لیے اس کام کے مقاصد کی طرف متوجہ ہونا اور اس کام کے مقاصد کو, اس کام کے تمام مقاصد کو مد نظر رکھنا انتہائی ضروری ہے, انتہائی ضروری ہے. اگر اس کام کے تمام مقاصد کا احاطہ نہ کیا گیا اور اس کام کے بنیادی مقاصد پر غور نہ کیا گیا تو کام کا استخفاف پیدا ہوگا. اگر اس کام کے تمام بنیادی مقاصد پر غور نہ کیا گیا تو اس کام کا استخفاف پیدا ہوگا اور ہو رہا ہے, کیونکہ عام طور سے لوگ اس کام کو عوام الناس کے کلمہ نماز سیکھنے کی تحریک اور وقتی طور پر دین کی موٹی موٹی باتیں سیکھنے کا مدرسہ سمجھتے ہیں. یہ بھائی ایک شکل یہ بھی سیکھنے کی ہے کہ تم جماعت میں کچھ وقت دے دو تاکہ پڑھے لکھوں کے ساتھ نکل کر تمہارا کلمہ نماز درست ہو جائے. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہ اس پر مصر تھے اور چاہتے یہ تھے کہ امت کے علماء علماء صحابہ کی طرح, امت کے علماء علماء صحابہ کی طرح اگر اپنے علم کو لے کر حرکت میں آ جائیں تو امت سے جہالت اس طرح ختم ہو جائے گی جس طرح بادلوں کی نقل حرکت سے زمین کا سوکھاپن ختم ہو کے زمین اپنے اندر کے خزانوں کو ابل دیتی ہے. حضرت یہ چاہتے تھے, حضرت کا مقصد صرف جماعتوں کی نقل حرکت سے کلمہ نماز کی تحسین مقصود نہیں تھی, بلکہ فرماتے تھے کہ یہ میری تحریک کا اور اس کام کا ابتدائی درجہ ہے. جیسے بچے لباتہ سیکھ لیتے ہیں یہ ابتدائی درجہ ہے کہ اس دعوت کی محنت کے ذریعے عوام الناس کا کلمہ نماز بھی درست ہو جائے, یہ ایک ابتدائی درجہ ہے. ورنہ اصل مقصد اس نقل حرکت کا امت کو جہالت کے گڑھوں سے نکالنا ہے. اس لیے بہت غور کرنے کی بات ہے کہ علماء کی کیا ذمہ داری ہے اور علماء کیا ہیں. حدیث فرمایا ہے کہ یہ انبیاء کے وارث ہیں, یہ انبیاء کے وارث ہیں, انبیاء کے وارث فرمایا علماء کو, العلماء ورثۃ الانبیاء, کہ علماء انبیاء کے وارث ہیں. اس وراثت کا کیا تقاضا ہے اور یہ کیا وراثت ہے جو علم محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں, جس کو صحابہ نے آپ کی صحبت سے حاصل کیا ہے, اس علم کی اشاعت کا دور صحابہ میں کیا طریقہ تھا. ہمیں دین کے عالم میں پھیلنے کے صرف دو بنیادی ذریعے ملتے ہیں, ایک علماء کی مجالس, دوسرے اللہ کے راستے کی نقل حرکت. علماء کی مجالس, دوسرے اللہ کے راستے کی نقل حرکت.
صرف یہ دو سبب ملتے ہیں دورہ رسالت میں اسلام کی دنیا میں پھیلنے کے، ایک علماء کی مجالس اور دوسرے اللہ کے راستے کی نقل و حرکت. میرے دوستوں جن کو عزیزوں، حدیث میں آگ کے لائے ہوئے علم کی بادل سے مثال دے کر قیامت تک کے لیے یہ فرما دیا کہ امت تک علم کے پہنچنے کی جو اصل شکل ہے وہ علماء حق کا علم کو لے کر پھرنا ہے، جس طرح بادل پانی لے کر پھرتے ہیں. اس لیے آپ کے لائے ہوئے علم کی مثال حدیث بادل سے دی گئی ہے. آپ نے فرمایا مثل ما بعثنی اللہ به من الهدى والعلم كمثل غيث الكثير، کہ آپ کے علم کی مثال گھنے بادل کی طرح ہے. امت کی مثال دی گئی ہے زمین سے کہ امت زمین کی طرح ہے. حدیث میں تین قسمیں بیان کی گئی ہیں زمین کی، ایک زمین وہ ہے جو پانی کو جذب کرتی ہے، ایک زمین وہ ہے جو وادی کی شکل میں ہے جو پانی کو جمع کرتی ہے، ایک زمین وہ ہے پتھریلی یا شریلی زمین جو پانی برس کر بہ جاتا ہے. یہ تین قسمیں بیان کی گئی ہیں امت کی، یہ تین قسمیں بیان کی گئی ہیں امت کی. اور علماء جن کو اللہ نے علم دیا ہے ان کی مثال دی گئی ہے بادل سے. آپ نے فرمایا اللہ نے جو علم و ہدایت دے کر بھیجا ہے اس کی مثال بادل کی، اس کی مثال بادل کی طرح ہے. اس لیے میں کہا کرتا ہوں کہ دینی مدارس، خاص طور پر بڑے مدارس، یہ تو علم کے سمندر ہیں، اور ان سے فارغ ہونے والے فضلاء یہ ان بادلوں کی طرح ہیں جو امت کی طرف معمور کیے گئے ہیں. امت کی طرف جانے پر معمور کیے گئے ہیں. سارے بادل زمین کے ٹور کی طرف معمور ہیں، سارے بادل زمین اور ٹکڑوں کی طرف معمور ہیں. جتنے بادل آسمان میں پھرتے ہیں انہیں فرشتے اس طرف ہٹاتے ہیں جہاں انہیں جانے کا حکم دیا جاتا ہے. بنیادی طور پر امت یہ بھول بیٹھی کہ صحابہ کی نقل حرکت کا اصل مقصد کیا تھا. یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ صحابہ کی نقل حرکت کو محض قتال پر محمول کر دیا جائے، یہ بڑے افسوس کی بات ہے. یہی امت کی جہالت میں پڑ جانے اور امت کی اختلاف کا سبب بنا ہے کہ صحابہ کی نقل حرکت کو محض قتال پر محمول کر دیا گیا. جتنے بھی نفر کے فضائل تھے اور جتنا بھی نفر کا حکم تھا اس کو محض عارض پر محمول کر دیا. یہ امت کی گمراہی اور امت کی جہالت کا سب سے بنیادی واحد سبب ہے. اس کے علاوہ اور کوئی سبب نہیں ملے گا، اس کے علاوہ کوئی سبب نہیں ملے گا اگر غور کرو گے. امت کی گمراہی اور ابتداد اور امت کی جہالت کا سب سے بنیادی سبب یہ ہے کہ صحابہ کی نقل حرکت کو محض قتال پر محمول کر دیا گیا، جو دعوت کا آخری فرد تھا. قتال جو دعوت کا آخری فرد تھا، قتال جو دعوت کا آخری فرد تھا، اس فرد پر سارے خروج کے فضائل کو محمول کر دیا گیا. یہ سب سے بڑی غلطی ہوئی، ورنہ صحابہ کرام کی نقل حرکت کا اصل مقصد اس علم کو امت تک اس طرح پھیلانا تھا جس طرح بادل پھیل جاتے ہیں زمینوں کے ٹکڑوں پر، اور اس طرح برستے ہیں کہ زمین کا کوئی حصہ ان کی بادل کی، کیونکہ بادل کے پانی کو قرآن میں رحمت بھی فرمایا اور مبارک بھی فرمایا اور مائے طاہر بھی فرمایا، مائے طہورہ بھی فرمایا، مائے مبارکہ فرمایا اور مائے رحمت فرمایا. یہ تین نام ہیں قرآن میں بادل کے، تین نام ہیں، رحمت، مبارک اور طہور، مان طہورا، مان مبارکہ اور رحمت بھی فرمایا ہے. وہ الذی یرسل بشرا بین یدی رحمتہ، کہ بارش کے آنے سے پہلے جو ہوا وہ خوشخبری لاتی ہے بارش کی آمد کی. یہ میں عرض کرنا چاہتا تھا کہ امت میں برکت اور رحمت اور امت کی پاکیزگی کا جو اصل سبب تھا وہ بادل کی طرح علماء کا علم کو لے کر پھرنا تھا.
اس زمانے میں یہ تصور پیدا ہو گیا. یعنی کیا کیسے عرض کروں, اگر خدا نہ کرے دونوں میں جمود پیدا ہو گیا, امت نے بھی اور علماء نے بھی, امت نے بھی اور علماء نے بھی, اگر دونوں میں جمود پیدا ہو گیا تو امت جہالت کی شکار ہوگی. اگر دونوں میں جمود پیدا ہو گیا, امت میں جمود ہے ہی, ادھر حدیث صاحب بتا رہی ہے کہ آپ نے امت کی مثال زمین سے دی ہے, اس میں جمود ہے, یہ حرکت نہ کرے گی, حرکت تبادل کریں گے زمین کی پیاس کو بجانے کے لیے اور کاشتکار کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے, یہ تو کام بادلوں کا ہے, امت میں جمود ہے. اگر غور کرو گے تو صحابہ کرام کی سب سے بڑی بڑی تشکیلیں وہ تمہیں ملیں گی امت کے علم کو پہنچانے کے لیے. قرائے صحابہ 70 چنے گئے ایک وقت میں اہل نجران کے تقاضے پر, کہ ہمارا اسلام آ گیا ہے علم نہیں آیا, لہذا 70 صحابہ آپ نے چنے اپنے صحابہ میں سے ان کو علم سکھلانے کے لیے, جن میں قراء بھی تھے علماء بھی تھے. حالانکہ اہل نجران نے یہ مطالبہ دھوکے سے کیا, ان کو لے گئے اور لے جا کر سب کو قتل کر دیا, سب کو قتل کر دیا. یہ ایک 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 وقت میں 70 صحابہ یہ شہید کیے گئے ہیں صرف علم پہنچانے کی, صرف علم پہنچانے کے تقاضے پر. وہاں کوئی مقابلے کی شکل نہیں تھی, مقابلے کے ارادے سے بھی نہیں نکلے, بلکہ صرف اسے نکلے تھے کہ اہل نجران میں اسلام پہنچ گیا علم نہیں پہنچا. آپ نے 70 صحابہ کی تشکیل کی وہاں علم پہنچانے کے لیے. ہمیں سب کو اجتماعی طور پر اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ اصل نقل حرکت کا دور صحابہ میں کیا مقصد تھا. یہ ملے گا کہ اللہ کے راستے کا نفر, اللہ کے راستے کا خروج, یہ امت علم کو پہنچانے کے لیے ہے. اللہ کے راستے کا نفر امت علم پہنچانے کے لیے ہے. ہمیں یہ ملے گا اگر غور کرو گے قرآن کی آیتوں پر بھی اور غور کرو گے روایتوں پر بھی, تو دونوں سے یہ ملے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا تو علماء جاہلوں کو دین سکھلائیں اور نہ میں علماء کو دنیا میں سزا دوں گا. علماء صحابہ کو یہ حدیث پہنچ گئی, آپ کی خبر پہنچ گئی, سب پریشان ہو کر حاضر خدمت ہوئے, عرض کیا, آپ نے فرمایا ہے یا تو علماء جاہلوں کو دین سکھلائیں اور نہ علماء کو دنیا میں سزا دوں گا. آپ نے فرمایا کہ ہاں میں کہتا ہوں اور پھر کہتا ہوں. آپ نے دوبارہ یہی بات لوٹائی, علماء صحابہ نے عرض کیا کہ یہ جاہل ہم سے نہیں سیکھتے تو ہماری کیا غلطی ہے, اس میں ہم کیوں ہلاک کیے جائیں گے. آپ نے اپنی بات دہرائی, علماء جاہلوں کو دین سکھلائیں ورنہ علماء کو دنیا میں سزا دوں گا. علماء صحابہ نے عرض کیا ابھی تیر غیرنا یا رسول اللہ, کیا غیروں کی وجہ ان کی وجہ سے ہم کیوں ہلاک کیے جائیں گے. فرمایا, آپ نے پھر یہی فرمایا تیسری مرتبہ, علماء جاہلوں کو دین سکھلائیں ورنہ علماء کو دنیا میں سزا دوں گا. ایک مرتبہ یہ نہیں ہے روایت میں کہ اگر وہ سیکھنے کے لیے نہیں آتے تو یہ غلطی ان کی ہے, تم پر کوئی الزام نہیں ہے. علماء صحابہ نے عرض کیا ہمیں ایک سال کا موقع دے دیجئے, ہمیں ایک سال میں ان سارے جہاں جہاں بھی جہالت اور جہاں جہاں بھی پڑا ہے مسلمانوں کا کہ اسلام پہنچ گیا علم نہیں پہنچا, ہم ایک سال میں ان سب کو فقہا بنا دیں گے. میرے عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ روایت پر غور کیا جائے کہ آخر نقل حرکت کا سب سے بنیادی مقصد کیا ہے, کہ غور کرنا پڑے گا کہ سب سے بنیادی فریضہ کیا ہے. علم بنیادی فریضہ ہے, جس کے بغیر عقائد عبادات معاملات کوئی بھی کسی بھی لائن کا کوئی عمل درست نہیں ہو سکتا. علم اور ایمان یہ دو اصل بنیادی فریضے ہیں, علم اور ایمان دو بنیادی فریضے ہیں. ان دو فریضوں کے کو پر امت کو لائے بغیر دین دنیا میں قائم ہو نہیں سکتا. یہ دو فریضہ اصل علم اور ایمان, اس لیے حدیث میں دونوں کو جمع کیا گیا ہے. فرمایا من یرید العلم والایمان یؤتیه اللہ, جو علم اور ایمان چاہے گا اللہ اس کو ضرور دیں گے.
تو میں نے عرض کیا کہ اگر قرآن کی آیتوں پر غور کیا جائے تو یہ ملے گا کہ اصل خروج اور نفر, اصل خروج اور نفر وہ امت تک علم کو پہنچانے اور عالمی سطح پر علم کو پھیلانے کے لیے ہے. اس لیے فرمایا ما کان المؤمنون لینفروا کافا, ما کان المؤمنون لینفروا کافا, کہ یہ تو مناسب نہیں ہے ایمان والوں کے لیے کہ یہ سب ایک بار کی نکل جائیں. یہ نہیں فرمایا کہ سب نہ نکلیں, یہ نہیں فرمایا کہ سب نہ نکلیں, بلکہ یہ فرمایا سب ایک بار کی نہ نکلیں. کیوں؟ اس سے علماء ہی مراد ہیں, اس سے علماء ہی مراد ہیں, کیونکہ مفسر نے لکھا ہے کہ سب کے ایک بار کی نکل جانے سے, سب کے ایک بار کی نکل جانے سے جو لوگ علم کی طلب لے کر آ رہے ہیں ان کی طلب کے پورا کرنے میں رکاوٹ پیش آئے گی. سنو غور سے, ان کی طلب کے پورا کرنے میں رکاوٹ پیش آئے گی, کیونکہ جو علم کی طلب لے کر آ رہے ہیں مدارس میں مکاتب میں, ان کے اقبال کی نکل جانے سے ان کی طلب پوری نہیں ہو سکے گی. سنو غور سے, طلب لے کر آنے والے کی طلب کا پورا کرنا یہ سب سے زیادہ اہم اور مقدم ہے. آپ ایسا جو نازل ہوئی ہے وہ اسی پر نازل ہوئی تھی کہ جن میں طلب نہیں تھی ان پر تو آپ نے کوشش کی, جو طلب لے کر آ رہے تھے ان کو آپ نے, ان سے آپ نے رخ پھیر لیا یا ناگواری پیش آئی, آپ کو ناگواری ہوئی ان کے آنے سے. عبداللہ ابن ام مکتوم یہ آئے طلب لے کر, علمنی یا رسول اللہ مما علمک اللہ, آپ کو ناگواری ان کے آنے سے یوں ہوئی کہ جب یہ وقت رؤسائے مشرکین نے لیا ہوا ہے تم اس وقت کیوں آئے؟ اللہ کی جزا تنبیہ اس پر ہوئی, اما من جاءک یسعى وهو یخشى فانت عنه تلاحا. یہ ہے بہت غور کرنے کی بات, یہ اتہام غلط ہے کام کرنے والوں پر کہ دین کے شعبوں سے روکتے ہیں, یہ دین کے شعبوں کا الگ سمجھتے ہیں, یہ اتہام ہے. ایسا نہ کہیں کہا جاتا ہے نہ کہیں سوچا جاتا ہے کہ چھوڑا یہ کام تو چھوٹا کام ہے, امت کا کام بڑا ہے. یہ بات غلط ہے, کیونکہ میں نے عرض کر چکا کہ اگر آنے والی کی طلب پوری نہ کی گئی اور جن میں طلب نہیں ہے ان میں طلب پیدا کرنے کی کوشش میں لگ گئے آنے والے کی طلب کو چھوڑ کر, تو یہی وجہ ہوئی اب سکے نازل ہونے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنبیہ کی گئی اس پر کہ جو طلب لے کر آ رہا ہے اس سے تو آپ نے استغنا کیا اور جن میں استغنا ہے ان کی آپ کوشش میں ہیں. اس سے ہمیں یہ سبق مل گیا کہ جو دینی شعبوں میں دین کی طلب لے کر آ رہے ہیں ان کی طلب کا مقدم رکھنا اور ان کی طلب کا پورا کرنا یہ سب سے زیادہ اہم ہے, سب سے زیادہ اہم ہے. اس لیے فرمایا ما کان المؤمنون لینفروا کافا, کہ ایمان والے یعنی وہ جن کو اللہ تعالیٰ نے علم اور ایمان سے نوازا ہے ان کے لیے مناسب نہیں ہے کہ یہ بار کی نکلے. یہ نہیں فرمایا کہ ان کے لیے نکلنا مناسب نہیں ہے, ان کے لیے نکلنا مناسب نہیں ہے, بلکہ فرمایا ان کا ایک ساتھ نکلنا مناسب نہیں ہے تاکہ دین کے شعبے چلتے رہیں, ان میں طلب لے کر آنے والے ان سے استفادہ کرتے رہیں. اسی لیے جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ نے نکلنے کا ارادہ کیا اکبر سے عرض کیا المؤمنین میں اللہ کے راستے میں جا رہا ہوں, اکبر نے فرمایا کہ بلال اذان کون دے گا, بلال اذان کون دے گا, حالانکہ اتنا آسان کام اذان دینا ہے کہ کسی سے بھی کہتا اذان دے اذان دے لے گا, اس کے کلمات بھی آسان حالانکہ انتہائی آسان کام ہے, لیکن عمر نے فرمایا بلال پہلے اپنی جگہ مؤذن کا انتظام کرو,
ہوگی. جب ایک اذان جیسا آسان عمل اس کو چھوڑ کر حضرت عمر نے بلال کو جانے کی اجازت نہ دی تو اسے اندازہ کر لو کہ جو حضرات بخاری شریف پڑھا رہے ہیں، دورے کی کتابیں پڑھا رہے ہیں یا اس سے نیچے کی کتابیں پڑھا رہے ہیں، کہ وہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ آپ یہ چھوڑ کر چلے جائیں جب اذان چھوڑ کر نہیں جا سکتے. جو اذان سب سے آسان عمل ہے، اذان تو بھی دے دے گا نہیں، مؤذن کا انتظام کرو، اپنے متبادل کا انتظام کرو، نکلو ضرور لیکن متبادل کا انتظام کرو. بلال نے عرض کیا کہ میں نے تلاش کر لیا ہے صاحب قرض ہے جنہوں نے قبا کی مسجد میں اذان دی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، وہ اذان دیں گے میری جگہ. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اذان بہت محتم بشان عمل تھا، کیونکہ مؤذن معتمن ہے، معتمن ہے کیونکہ مؤذن پر اعتماد کیا جائے گا تہجد کے وقت کے ختم ہونے اور روزے کے بند کرنے اور روزے کے کھولنے، اس کی اذان پر تو فرائض کا ادا ہونا موقوف ہے، یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے. جو معمولی کام نہیں ہے کہ اس کی اذان پر لوگ روزہ بند بھی کریں گے، اس کی اذان پر لوگ افطار بھی کریں گے. اس کی اذان سے معلوم ہوگا کہ نماز کا وقت داخل ہو گیا ہے، اس میں معمولی کام نہیں ہے. میں عرض کر رہا تھا لیکن آسان کام ہے کوئی بھی کر لے گا، فرمایا نہیں اس کا متبادل لاؤ. فرمایا کہ سعد قرض نے قبا کی مسجد میں اذان دی ہے، وہ میری جگہ اذان دیں گے. فرمایا ہاں آپ تم جاؤ. میں عرض کر رہا تھا کہ نفر تو سب کے لیے ہے لیکن یہ فرمایا کہ سب ایک بار کی نہ نکلے، ایسا کیوں نہیں کرتے؟ ایسا کیوں نہیں کرتے کہ تمہاری جماعت کا ایک حصہ اللہ کے راستے میں نکلے؟ کیوں؟ لیتفقہوا فی الدین. یہاں بتا دیا کہ نفر وہ علم کو حاصل کرنے اور علم کو پھیلانے کے لیے ہے. وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ اِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ، اور واپس آ کر مقامی لوگوں کو ڈرائیں، کہ ان کا ڈرانا مؤثر ہو جائے گا مقامی لوگوں کے لیے اگر یہ علم کو لے کر نکلیں گے. قرآن نے تو عجیب بات کہی ہے، وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ اِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ، کہ یہ نفر کریں اور واپس آ کر مقامی لوگوں کو ڈرانے، کہ نفر سے اور خلوص سے ان کی تحذیر مؤثر ہو جائے گی، ان کا ڈرانا مؤثر ہو جائے گا. میں عرض کر رہا تھا کہ یہ اصل میں نفر کا مقصد ہے، یہ اصل میں نفر کا مقصد ہے کہ اس امت کے علماء کو خاص طور پر اس لیے متحرک بنایا گیا کیونکہ علماء طالب ہے، امت مطلوب ہے. علماء طالب ہے، امت مطلوب ہے. علماء طالب ہے، امت مطلوب ہے. تو علماء کی ذمہ داری باعتبار امت کے ہے، علماء اس امت کے قائد ہیں اور مقتدا ہیں، امت مقتدی ہے، امت مقتدی ہے، علماء مقتدا ہیں. اس لیے نقل حرکت کا مقصد اصل یہ تھا کہ امت جہالت سے نکلے اور علم کو امت تک پہنچایا جائے، کیونکہ علماء انبیاء کے وارث ہیں، وراثت میں جو علم ان کو ملا ہے اس علم کی ساری امت حصہ دار ہے، کیونکہ علم باعتبار امت کے فرض ہے. اس کا جو حصہ بھی جس کے پاس ہے اس کے ذمہ دوسرے تک اس کو پہنچا دینا ہے. فرمایا بلیغوا عنی ولو آیا، ایک آیت بھی آتی ہے تو دوسرے تک پہنچا دو. اس لیے میرے دوستو آدھی دو انہوں نے بھی ایسا فرماتے تھے کہ میرا دل چاہتا ہے ہر نکلنے والی جماعت میں ایک مولوی ایک قاری ہو، ہر نکلنے والی جماعت میں ایک مولوی ہو ایک قاری ہو جو ان کو قرآن درست کروائے، اور ایک عالم ہو جو ان کو خروج کے زمانے میں ان کو مسائل بتلائے، ان کو دین کی تعلیم دے. اصل میں تعلیم اور تبلیغ کو جمع کرنا ہے، تعلیم اور تبلیغ کو
جمع کرنا ہے. ان دونوں کے درمیان تقسیم, ان دونوں کے درمیان تقسیم یہ بھی امت کی جہالت کا سبب ہے. یہ تقسیم ہونے کے کام نہیں ہے. اگر عوام تو کرے تبلیغ اور علماء ان کے درمیان میں نہ ہو تو نقل و حرکت سے جہالت کے پھیلنے کا اندیشہ ہے. نقل و حرکت سے جہالت کے پھیلنے کا اندیشہ ہے. اس لیے امت تو حرکت میں آ گئی ہے, امت حرکت میں آ گئی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے آدمی کو ذمہ دار بناتے تھے جماعت کا جس کا قرآن سب سے اچھا ہوتا تھا. آپ نے جماعت تیار فرمائی, جماعت بیٹھی ہوئی تھی, آپ نے فرمایا تم نکلے نہیں. صحابہ نے عرض کیا کہ ابھی ہمارا امیر طے نہیں ہوا, امیر طے ہو جائے گا تو نکلیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے الگ الگ صحابہ سے قرآن سنا جس کا قرآن سب سے بہتر تھا, فرمایا تم ان کے ذمہ دار ہو. فرمایا یومکم اعلمکم, یومکم اعلمکم, کہ امامت کرے تم میں سے تم میں سب زیادہ جاننے والا. یومکم اعلمکم, میرے عزیز دوستو بزرگو, اصل میں نقل حرکت کا مقصد یہ ہے, اس سے دین کے شعبے چھڑوانا مقصود نہیں ہے بلکہ امت کو دین کے شعبوں میں لانا مقصود ہے. تعارض کو وہ لوگ پیدا کرتے ہیں جو مقصد سے واقف نہیں ہے کہ بھئی یہ افضل ہے, یہ افضل ہے, یہ افضل ہے, یہ افضل ہے. جو دو کام آپس میں متلازم ہوتے ہیں, نہ وہ متبادل ہوتے ہیں نہ ان میں تفاضل ہوتا ہے, نہ وہ ایک دوسرے کے متبادل ہوتے ہیں اور ان میں تعارض بھی نہیں ہوتا, تعارض تفاضل. اور ایک کو دوسرے کا متبادل وہ لوگ سمجھتے ہیں جو کام کے مقصد سے واقف نہیں ہے. ورنہ دعوت سے دین کے شعبے مقصود ہیں, دعوت سے دین کے شعبے مقصود ہیں. ہم عرض کرتے ہیں کہ تم نقل حرکت کے ذریعے امت کو علماء اور مدارس سے جوڑو, نقل حرکت کے ذریعے امت کو علماء اور مدارس سے جوڑو, یہ امت کو جلانے کے لیے ہے. اور علماء کی صحبت میں یہ وقت گزرنا یہ اصل تربیت اور تعلیم کے لیے ہے. اس لیے کوئی تعارض نہیں تبلیغ اور دعوت میں, اور کوئی تعارض نہیں ہے تعلیم اور تبلیغ میں, کوئی تعارض نہیں ہے. آنے والوں کو سکھانا تعلیم ہے, جا کر سکھانا تبلیغ ہے. فرمایا بل یہ وہ آنی والے آیا, ایک آیت بھی آتی ہے تو دوسرے تک پہنچا دو. اس لیے میرے محترم علماء, ذمہ داری پوری امت کی ہے, ذمہ داری پوری امت کی ہے. ملکوں میں جماعتیں بھیجی جاتی تھی وہاں علمی مدارس قائم کرنے اور علمی ادارے قائم کرنے کے لیے, ایک ایک صحابی ایک ایک ملک کی ہدایت کا ذریعہ بنے. یہ چلے چار مہینے یہ تو ایک مناسبت پیدا کرنا ہے, مناسبت اصل مقصد یہ ہے کہ علماء کی نقل و حرکت سے امت کی جہالت کے حالات اور امت کی رضا کے حالات سامنے عام ہیں, جس سے سارے عالم کے اعتبار سے دینی مراکز علمی مدارس کے قائم کرنے کا فکر پیدا ہو. اب امت کے مال کا سب سے بنیادی مصرف یہ ہے کہ امت کے مال کا اور امت کے تعاون کا سب سے پہلا تقاضا یہ ہے کہ اس نقل حرکت کے ذریعے دینی مراکز اور دینی مدارس قائم کیے جائیں. یہ نقل حرکت کے مقاصد میں ہے. ہم جماعتوں سے کہتے ہیں کہ جہاں تم کام کر کے آئے کیا تم نے وہاں کے ساتھیوں کو اپنے ان کے علاقے میں کوئی دینی درسگاہ کوئی دینی مدرسہ قائم کرنے کی طرف متوجہ کیا یا نہیں کیا؟ ہم پوچھتے ہیں جماعتوں سے, ہم پوچھتے ہیں جماعتوں سے اور نکلنا جماعتوں کو ہدایت دیتے ہیں اس کی.
کہ جہاں جاؤ وہاں کے حضرات کو متوجہ کرو کہ وہ اپنے مال کے مصرف کا سب سے پہلا تقاضا اس کو سمجھے کہ ان کے علاقے میں دینی مدرسہ قائم ہو. اس لیے میں نے عرض کیا کہ یہ نقل حرکت اصل اس مقصد کے لیے ہے کہ علم کو لے کر پھریں تاکہ اپنے علم امت کی جہالت کو دیکھ کر علم کے مصارف ہم پر کھلیں. یہ ہے نقل حرکت کا اصل مقصد. جتنے بھی فضائل روایتوں میں اور قرآن کی آیتوں میں نفل کے ہیں وہ تو اصل میں احیاء دین کے لیے ہیں. وہ اصل احیاء دین کے لیے ہیں کہ اللہ کے راستے کا نفل تفقہ فی الدین کے لیے ہے. یہ تو قرآن کی آیت نے صاف بتا دیا کہ اللہ کے راستے کا نفل تفقہ فی الدین کے لیے ہے. یہ ہمارا اجتماع اصل اس مقصد کے لیے تھا کہ اتنی جماعتیں اللہ کے راستے میں نکلیں گی, ان جماعتوں کی تعلیم و تربیت کا کیا ہوگا, ان جماعتوں کی تعلیم و تربیت کا کیا ہوگا. ان کی تعلیم و تربیت کے لیے صحابہ کے زمانے کا معمول یہی تھا کہ نئے لوگ پرانے کے حوالے کیے جاتے تھے کہ یہ ان کو دین سکھلائیں, یہ ان کی تعلیم و تربیت کریں. اس لیے خروج کے زمانے میں نئے اسلام میں داخل ہونے والے وہ پرانے صحابہ سے خروج کے زمانے میں دین سیکھا کرتے تھے, خروج کے زمانے میں دین سیکھا کرتے تھے. یہ اصل مقصد ہے ہمارے اجتماع کا. یہ اتنا بڑا مجمع اللہ کے راستے میں نکل رہا ہے, ان کی تعلیم تربیت, ان کو دین سکھلانا, ان کو قرآن کی تعلیم دینا. کیونکہ میں عرض کر چکا ہے سماتے تھے دل چاہتا ہے کہ ہر نکلنے والی جماعت کے ساتھ ایک مولوی ایک قاری ہو کہ ان کی تعلیم ان کی تربیت کا انتظام کرے. آپ حضرات سے اس مذاکرے سے صرف یہ مطالبہ مقصود ہے کہ آپ حضرات ان نکلنے والی جماعتوں کے لیے, ہم نہیں کہتے کہ اپنا کوئی تقاضا چھوڑ کر جاؤ. میں شروع میں عرض کر چکا ہوں کہ دین کے شعبوں کا دعوت کے تقاضے پر چھوڑنا ہرگز مقصود نہیں ہے, ہرگز مقصود نہیں ہے, بلکہ نقل حرکت کو مقدم, نقل حرکت کو مقدم رکھتے ہوئے ان تمام دین کے شعبوں کے لیے متبادل کا انتظام, اچھے متبادل کا انتظام کرنا ضروری ہے کہ تم یہ شعبہ سنبھالو میں یہ کام کر کے آتا ہوں. کوئی ایسی ترتیب قائم ہو جائے جس سے فراغت کا جو وقت ہے تعلیم سے وہ نقل حرکت میں, تاکہ نکلنے والی جماعتوں کو بھی علماء سے استفادہ ہو. اور سچی بات یہ ہے کہ نقل حرکت کے ذریعے امت کا حال سامنے آئے تاکہ علم کے مصارف کھلے, تاکہ علم کے مصارف کھلے کہ علم کے کیا کیا مصرف ہیں, امت کو کتنی ضرورت ہے, یہ امت کو کتنی ضرورت ہے. یہ اصل اللہ کے راستے کے خروج اور نفر کا مقصد ہے. اس کے لیے ہمیں آپ سے درخواست ہے, ہم نہیں کہتے کہ کوئی یعنی دین کا اور تعلیم کا تقاضا چھوڑ کر نکلا جائے, بلکہ متبادلے کے انتظام کیا جائے. اور جہاں متبادلے کے انتظام نہ ہو وہاں کم سے کم جو فراغت کا وقت ہے سالانہ چھٹیوں کا, اس میں مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ مدرسہ مظاہر العلوم سہارنپور تشریف لے گئے, فرمایا کہ ان نے سب طلبا کو اللہ کے راستے میں نکال دیا. حضرت یہ تو ہم پڑھ رہے ہیں, فرمایا اسی لیے تو کہہ رہا ہوں کہ نکال دو, اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ نکال دو تاکہ جو کچھ پڑھ لیا ہے اسے مت تک پہنچا دیں, جو کچھ پڑھ لیا اسے مت تک پہنچا دیں. تو ساتھ ذمہ دار محمد صاحب نے کہا کہ حضرت چھٹیوں میں نکلیں گے, یہ لوگ چھٹیوں میں نکلیں گے. مولانا الیاس صاحب نے فرمایا کیا مرتد ہونے والے ان کی چھٹیوں کا انتظار کریں گے؟ پھر فرمانے لگے کہ ابھی نکل جائیں, کہا جی ابھی تو یہ ان کو پڑھا رہے ہیں. حضرت نے فرمایا کہ پھر یہ ان طلبا کو کن لے کے نکل جاتے, پڑھاتے بھی رہے اور دعوت بھی دیتے رہے, پڑھاتے بھی رہے دعوت بھی دیتے رہے.
معراج کا اجتماع گیا, معراج کا اجتماع, اور حضرت کی کتاب باقی. طلبہ نے کہا کہ حضرت آپ معراج جا رہے, وقت ختم ہو گیا, رمضان آ گیا اور کتاب پوری نہیں ہوئی. حضرت نے فرمایا کہ ہمارے یہاں علم وسیع نہ سکھلانا, رمضان شوال کے ساتھ رمضان شوال کے ساتھ محدود نہیں ہے, ہم تو ہر وقت علم سیکھتے ہیں, ہر وقت سیکھ جاتے ہیں. طلبہ نے کہا کہ جی ہمیں چھٹی چاہیے رمضان میں, کتاب پوری ہو جاتی. حضرت نے فرمایا کہ اس میں پھر کیا پریشانی کی بات ہے, تم سب ساتھ چلو. سارے طلبا کو حضرت میواد ساتھ لے لیں. مولانا صاحب نے ہمیں ابو داؤد کی سورہ واقعہ سنا تھا, یعنی ہماری حضرت کے پاس مقامات حریری تھی, مقامات حریری. حالانکہ اتنی مشکل کتاب ہے کہ پڑھانے والا بھی جب تک لٹ کے نہ لائے ہوئے پڑھا نہیں سکتے طلبا, ایسی مشکل مقامات. لیکن ہمیں حضرت نے مقامات دے کے بٹھا دیا محراب میں, اندر مسجد میں, اور مسجد کے صحیح لوگوں نے بیان فرمایا, ہم سے یہ کہہ دیا کہ یہاں بیٹھ کے دیکھ لو, کوئی بات پوچھنی ہو تو آ کے پوچھ لیجیے. کہیں گے ہم ہلکے بیان کے درمیان جاتے, کتاب سامنے کرتے تھے, یہ سمجھ میں نہیں آیا, اور سمجھتے تھے کہ یہی ہے, پھر بات شروع کر دی. دو جماعت حضرت کے ساتھ تھی, ایک جماعت کی نماز شریف تھی, دوسری جماعت کی مقامات. پھر حضرت نے ہمیں میواد کے اجتماع میں اور خروج میں سارے سبق پڑھائے. پھر یہ فرمایا کہ یہ کام میں نے اس لیے کیا ہے تاکہ امت دعوت و تعلیم کے تلازم کو سمجھے. کہاں آپ تو یہ بات نہ کوئی کہنے والا نہ کوئی سمجھنے والا, دعوت تعلیم کے تلازم کو سمجھے کہ دعوت تعلیم میں کس قدر تلازم ہے, ایک دوسرے کے ساتھ کیسے تعظیم ہے. حضرت دو دن کے لیے ہو گئے, چھ دن ہو گئے وہاں, یعنی ہم کشتی کرتے تھے اور حضرت کے دعوت کے تقاضے پر بھیجتے بھی تھے, ہم سب بھی پڑھتے تھے اور حضرت بیان فرماتے اور ہم بیان کے درمیان میں آ کر پوچھ لیتے کہ جی اس کا کیا مطلب ہے. جو لوگ دیکھتے تھے انہیں پوچھتے تھے کہ یہ کیا ہوا, یہ بیچ میں کہنے لگے یہ علم ہے, علم یہ طلبہ ہیں. میں اس لیے عرض کر رہا, کبھی بھی تصور میں یہ بات نہ لانا اللہ کے راستے کی نقل حرکت یہ تعلیم میں حارج ہوگی, اسے کبھی خیال مت کرنا. تعلیم میں نقل حرکت حارج ہوگی یہ کبھی مت سوچنا, کیونکہ نبوت کے دو کام ایک دوسرے کے معاون ہیں, ایک دوسرے کے لیے مخل نہیں ہے. نبوت کے دو کام ایک دوسرے کے لیے مخل نہیں بلکہ معاون ہے. دعوت اور تعلیم یہ نبوت کے دو ایسے بنیادی کام ہیں. فرمایا بعثت معلما اور فرمایا بعثت داعیا مبلغا, یہ روایتیں ملتی ہیں, یہ روایتیں ملتی ہیں. اس لیے حارج نہ سمجھنا بلکہ نفر کو علم کے لیے معاون سمجھنا. طلبہ کی تعداد تمہاری نقل حرکت سے بڑھے گی, کم نہیں ہوگی. اگلا مبارک کی طرح کہ چھ مہینے درس, چھ مہینے نقل حرکت, تو طلبہ کی تعداد یہاں پہنچ گئی کہ چھ کے جواب پر بادشاہ سمجھا کہ برابر کے ملک والے نے حملہ کر دیا ہے, اس کا شور ہے. گیا بس کیا ہوا, یہ نہیں کوئی گھبرانے کی بات نہیں. اگر مبارک کے طلبا نے ان کی چھینک کا جواب دیا,
اس کا شور ہے, بادشاہ سمجھا کے ملک پر حملہ ہو گیا. یہ ہے, اس لیے فرمایا حدیث میں انا لکم بمنزلۃ الوالد وعلمکم, جس طرح آپ ساری امت کے لیے معلم باپ کی شفقت کے ساتھ ہیں, اس طرح علماء بھی امت کے لیے معلم باپ کی شفقت کے ساتھ ہیں. اس لیے میری عرض یہ ہے کہ صرف ذمہ داری ان کی نہیں جو طلب لے کر آ گئے, علماء پر امت کی ذمہ داری ہے, علماء پر امت کی ذمہ داری ہے, اور امت تک علم کا پہنچانا یہ نقل و حرکت کے ہی ذریعے ممکن ہو سکتا ہے. ورنہ جتنے اور ذرائع ہیں وہ ذرائع بھی دو قسم کے ہیں, ایک ذریعہ ہے علماء کی مجالس سے علم کو لے کر امت تک پہنچانا, یہ ذریعہ تو مسنون ہے اور مطلوب ہے. باقی جتنے مادی آلات ہیں ان کے ذریعے امت تک علم کا پہنچا دینا اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے. وجہ اس کی ہے کہ انہیں تمیز نہیں کہ کس بات کس پر عمل کرنا ہے کس پر نہیں کرنا. یہ سب سے بڑا فتنہ اس زمانے کا ہے کہ علماء کی صحبت اور اہل اللہ کی صحبت کے بغیر خود علم سیکھ کر عمل کر لیا جائے. میں کہا کرتا ہوں کسی دکان سے دوا لے کر کھا لینا جس طرح ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر, جس طرح جسم کے لیے نقصان دہ ہے, اس طرح خود اپنی مرضی سے کوئی بات پڑھ کر اس کے اوپر عمل کر لینا اپنے دین کے لیے کتنا مضر ہوگا. اس لیے عرض کرتا ہوں تاکید سے کہ علم علماء کی مجالس سے حاصل کیا جائے, جتنے بھی علم کی اشاعت کے مادی اسباب ہیں, جتنے بھی علم کی اشاعت کے لیے مادی اسباب کا استعمال ہے, وہ ان تمام فضائل اور فوائد سے محروم کر رہا ہے جو فضائل علم کے حاصل کرنے والوں کے لیے علماء کی مجلس میں چل کر جانے اور علماء کی صحبت میں رہ کر حاصل کرنے کے تھے, ان فضائل سے یہ مادی شکلیں محروم کر رہے ہیں. ایک آدمی نے گھر سے قدم اٹھائے کسی دارالافتاء میں یا کسی مفتی کی خدمت میں ایک مسئلہ پوچھنے کے لیے جانے کے واسطے, یہاں سے وہاں تک فرشتے اپنے پر بچھائیں گے اس کے پیروں کے نیچے, اور ساری مخلوق سمندر کی مچھلیاں تک اور جلو کے اندر چمٹیاں تک اس کے لیے فخر کی دعا کریں. اب آپ اس سے اندازہ کر لیں کہ جتنے بھی سہولت کے ذرائع ہیں آیا ان ذرائع سے ان کا حاصل کرنے پر یہ فضائل حاصل ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ اس کی بات جتنے بھی نشو اشاعت کے ذرائع ہیں اس میں سنت کے طریقوں کو عبداللہ بن مسعود فرمایا کرتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ علم حاصل کرو متقدمین کے طریقے پر. عبداللہ بن مسعود کا قول ہے علم حاصل کرو متقدمین کے طریقے پر. تو میں سوچنے پڑ گیا, میں نے کہا کہ وہ کہہ رہے ہیں متقدمین کے طریقے پر تو وہ کون سا زمانہ ہوگا؟ تو اندازہ یہ ہوا کہ وہ ہم اس زمانے کے لیے فرما گئے ہیں, اس زمانے کے لیے فرما گئے ہیں ورنہ وہ تو خیر و قرون نہیں تھے. علم حاصل کرو متقدمین کے طریقے پر, کہ علم حاصل کرو علماء کی صحبت اور ان کی مجالس سے, تو علم آئے گا تربیت کے ساتھ. میں اس لیے عرض کر رہا ہوں, میرا تو یہ دل چاہتا ہے سال لگائے ہوئے علماء اپنی مسجد کو وقت دیا کریں تاکہ ان مسجدوں کے اندر قرآن اور تعلیم کے حلقے عام ہو جائیں. ایک محلے کا آدمی کو مسئلہ پوچھنا ہو مسجد میں امام صاحب سے, مسجد میں جا کر پوچھ لے مسجد کی جماعت سے کہ علماء مسجد کو وقت دیں, کیونکہ دورہ رسالت میں علم مسجد سے لیا جاتا تھا. مولانا علی صاحب فرماتے تھے اس زمانے میں علم مسجد سے نکل گیا, ورنہ دور رسالت میں علم مسجد سے لیا جاتا تھا. مسجد سے علم کے لینے میں ہر آدمی کو سہولت تھی کہ وہ اپنے محلے کی مسجد سے اپنی دنیا سے متعلق مسئلہ معلوم کر لے. اس لیے عرض کر رہا کہ جتنے بھی
نشر اشاعت کے ذرائع ہیں, یہ اتمام حجت اور علماء کی صحبت کے حاصل کرنے کے لیے ہرگز ذریعہ نہیں ہے. ان ذرائع سے ہٹ کر صحابہ کے طریقے پر علماء کی مجالس سے علم حاصل کیا جائے گا. اس میں فرماتے تھے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اگر دنیا میں تین کام نہ ہوتے تو میں دنیا میں رہنا پسند نہ کرتا, اگر دنیا میں تین کام نہ ہوتے میں دنیا میں رہنا پسند نہ کرتا. پہلا کام اللہ کے راستے کی نقل حرکت, جیسے فرما رہے ہیں پہلا کام اللہ کے راستے کا نقل, دوسرا کام اللہ کی زمین پر لمبے لمبے سجدے یعنی کثرت عبادت, اور تیسرا کام علماء کی مجلسوں میں بیٹھ کر اس طرح ان کی باتوں کو چن چن کر اپنے اندر پیدا کرنا جس طرح عمدہ کھجوریں چن چن کر کھائی جاتی ہیں. یہ تین کام دنیا میں کرنا ہوتے, دعوت عبادت اور تعلیم, میں دنیا میں رہنا پسند نہ کرتا. اس لیے میرے دوست عزیزوں ہمیں آپ سے درخواست یہ ہے کہ جس طرح بھی آپ آزاد کے لیے سہولت ہو اور جس طرح بھی گنجائش نکلے, آپ حضرات اپنے آپ کو حرکت میں لانے کے لیے اس سے بھی زیادہ اہم اور ضروری سمجھیں جتنا بادلوں کی نقل و حرکت کاشتکار کی زمینوں کو پانی سے راب کرنے کے لیے ضروری ہے. اصل جو بات یہ ہے, اس لیے جن کا سال نہیں لگا وہ تو یہ سوچ کر کہ بھئی علماء صحابہ نے کچھ سال کا مطالبہ کیا آپ سے, ابھی حسن یا رسول اللہ ایک سال کی مدد دیجیے, ہم ایک سال میں سب کو فقہا بنا دیں گے, جہاں جہاں بھی مسلمان پانی کے چشموں پر پہاڑوں میں دیہاتوں میں آباد ہیں ہم سب کو علم پہنچا دیں گے ایک سال میں. اس کے لیے آپ ہمت فرمائیں. جن کا سال لگ چکا ہے سب انشاءاللہ دنیا کے آخری ملک تک جانا ہے انشاءاللہ, لمبے لمبے خرچوں سے ہمت کر